جب اتنی نفرت آپ تخلیق سے کرو گے تو خالق سے محبت کے دعوے کس بنیاد پر کر رہے ہیں اور سب آپ کے دعوے جھوٹے قرار پائیں گے کہ آپ خالق سے محبت کرتے ہیں خالق کی حمد و ثنا آپ کے دل کے اندر بیٹھ چکی ہے آپ بڑے تعجب میں ہیں کہ کیسی تخلیق اس نے کی ہے نفرت تو آپ اس کے مخلوط سے کیے جا رہے ہیں میں دنیا کے ادنا سے کسی کریٹر کی کریشن کے خلاف کوئی نفرت رکھ کے دیکھوں کبھی وہ کریٹر میرے سے محبت کرنے کی طرف آئے گا اس کے دل میں ایک نفرت کا بیج بو جائے گا کہ میں نے اتنی محنت سے اس چیز کو بنایا ہے اور یہ میری کریشن سے نفرت کر رہا ہے تو وہ کریشن سے نفرت نہیں ہے وہ میری کریٹیویٹی سے نفرت ہے وہ میری فنکاری سے نفرت کر رہا ہے کہ میں کیسا فنکار ہوں کیسے فنون کی بنیاد پر میں نے اس چیز کو تخلیق کیا تھا تو اصل میں وہ میری صلاحیتوں کے اوپر تعان کر رہا ہے وہ میری اس چیز پر تع نہیں کر رہا جو میں نے کریٹ کی ہے میری صلاحیتوں پر تان بھی کرتا ہے اور مجھ سے محبت کے دعوے بھی کرتا ہے تو یہ کیسا نادان قسم کا انسان ہے جو اپنے اندر منافقت کو بھر کے بیٹھا ہوا ہے تو آپ مجھے بتائیے اللہ کے بارے میں آپ کی کیسے گمان کر سکتے ہیں کہ وہ ایک مخلوق کو کریٹ کرے اپنے فنون کی بنیاد پر اپنے کریٹیویٹی کی بنیاد پر اس کو کریٹ کرتا ہے ایسا زبردست خالق ہے اس کے اندر کیسا بہترین نظام بناتا ہے اور وہی خالق بڑھ وہ کہے کہ میری مخلوط سے نفرت کرو اس کے نام بھی اپنے زبان پر نہ لینا چاہیے تمہیں یہ <applause> اللہ کی شان سے بعید ہے وَمَا قدر اللَّهَ حق قَدْرِهِ ہی انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی ہے اس کی قدر کے حق کے مطابق وہ نہیں کرتے ہیں اس کی قدر صرف دعوے لوگوں کے سامنے ببانگے دوہل اعلان کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں ہم اللہ کی کریٹیویٹی کی بنیاد پر اس کو ایک بہترین قسم کا خالق تسلیم کرتے ہیں ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ خیر الخالقین ہے خیر الوازقین ہے احسن الخالقین ہے تو احسن کا مطلب تو سب سے بہترین ہوتا ہے حسین لفظ تو آپ استعمال کرتے ہیں بہت ہی خوبصورت چیز کے لیے جب آپ کہتے ہیں احسن الخالقین تخلیق کرنے والوں میں سب سے بہترین ہے تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس کی تخلیق کے اندر ایک ایسی مخلوق موجود ہے جس سے مجھے نفرت کرنا ہے اور میرے ایمان کا حصہ ہے کہ اس سے نفرت کرنی ہے اور ایسے ظالم ہیں کہ اس نفرت کو دلائل کے ذریعے اور مزین کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ جو خنزیر ہے سور ہے یہ تو بے شرم جانور ہے شرم اور حیا کا کیا تعلق ہے یہ تو انسانیت کی قدر ہے یہ تو انسانیت کی ویلیوز ہیں اس کو آپ نے جانوروں پر چسپا کر رکھا ہے کیا تعلق ہے شرم اور بے شرمی کا جانوروں کے ساتھ تاکہ شرم اور بے شرم کا تعلق جانوروں کے ساتھ ہی ہونا تھا تو پھر ان کے اندر بھی نکاح کا سلسلہ شروع کر دینا چاہیے تھا جس کو آپ شرم کا ایک بنیاد سمجھتے ہیں شرم کا بلند معیار سمجھتے ہیں فطرت نے تو کبھی ان کے اندر یہ چیز نہیں رکھی ہے فطرت میں تو یہ بھی ہوتا ہے جانوروں کے اندر کہ جو ماں اپنے بیٹے کو اپنے بچے کو جنم دیتی ہے بلی اپنے بچے کو اپنے پیٹ سے نکالتی ہے وہی وہ بچہ بڑے ہو کے اس کے ساتھ جو تعلق بنانے کی کوشش کرتا ہے ان میں کب تمیز ہے اس چیز کی کیا آپ اس کو بے شرمی اور حیات سے تعبیر کریں گے جانوروں کے اس عمل کو تو یہ تو اللہ کی طرف سے ان کی فطرت کے اندر رکھی گئی ہے یہ چیزیں تو اس کا تعان بھی جانور کے اوپر تو جا ہی نہیں سکتا اس کا تعان تو پھر خالق کائنات کی طرف جائے گا جس نے فطرت میں شامل کر رکھا ہے ان کی اس چیز کو جو آپ دیکھ رہے ہیں شرم کا بے شرمی کا کیا تعلق ہے خنزیر کے عمل سے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعلق بناتے ہیں وہ تو جانوروں کے اندر کتنے جانور کے با کام ہو چکا ہے جا کر چیک کر لیجئے اور یہ جانور جو ہوتے ہیں یہ فطرت کے آگے مجبور ہوتے ہیں یہ با اختیار ہوتے ہیں آپ کی طرح کہ اپنے اختیار کو استعمال کریں گے کہ مجھے ہاں شرم والے کام کرنے ہیں مجھے بے شرمی والے کام نہیں کرنے ہیں یہ ان کے اندر کہاں سے پیدا کر دیا آپ نے خواہ مخواہ اپنے باطل دلائل کو مزین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں